شہر اولیہ میں سیزنل انفلوئنزا ہوا بے قابو نشتر ہسپتال میں متاثرہ مریضوں کی تعداد 38 تک جا پہنچی ایچ ون این ون سے بچاؤ کی ویکسین نہ ہونے کے باعث مریضوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ محکمہ صحت کے انفلوئنزا سے بچاؤ کے انتظامات مکمل ہونے کے دعوے کھوکھلے نکلے ملتان پولیس مالخانے سے سامان فٹ بٹ ہونے کا انکشاف مالخانے سے ہزاروں گولیاں نقدی اسلحہ اور دیگر چیزیں غائب اینٹی کرپشن کی ابتدائی انکوائری مکمل سابقہ انچارج سب انسپیکٹر تصور حسین کے خلاف مقدمہ درج صادق آباد میں طبی وگھاور میں تہرے قتل کی لرزہ خیز واردہ صفا قاتل کے ہاتھوں ماں باپ اور بیٹے کا قتل موقع واردات سے خون آلود اینٹ اور سگریٹ کا پیکٹ برآمد پولیس کی تفتیش جاری سناوا میں ویلڈنگ کی دکان میں سلنڈر دھماکہ قریب کھڑے آئل ٹینکر میں آگ لگ گئی ایک شخص جاں بحق اور تین بری طرح جھلس گئے ادھر ملتان گجر کھڈے میں بھی ویلڈنگ کی دکان میں دھماکہ چار افراد زخمی سرد موسم میں چولہے بھی ٹھنڈے ملتان کے اندرون شہر میں گیس نہ ملنے سے شہری پریشان پاک گیٹ کے رہائشیوں کا گیس لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج مظاہرین کی محکمے کے خلاف نعرے بازی میپکو ملتان کا 164 ڈیلی ویجز ملازمین کے لیے ظالمانہ اقدام مستقل کرنے کی بجائے نوکری سے ہی برخاست کر ڈالا امپلائیز یونین کی مذمت نوکری پر بحال کرنے کا مطالبہ صاف پانی کی فراہمی کے منصوبے صرف دعووں تک محدود ملتان میں لاکھوں شہری پینے کے صاف پانی سے محروم ضلع کونسل کے 68 واٹر پیوریفیکیشن پلانٹ تاحال بند طبی سہولیات میں آئے گی بہتری محکمہ صحت پنجاب کی جانب سے 5.52 کروڑ کے فنڈ جاری ملتان کے لیے 23 کروڑ بہاوتپور کے لیے 17 کروڑ رحیم یار خان کے لیے 14.98 کروڑ روپے جاری کیے گئے محکمہ ایجوکیشن کے مسائل ہوں گے ختم سیلری اور نان سیلری فنڈز کی مد میں ماہ دسمبر کے لیے 22.98 کروڑ جاری ملتان کے لیے 75.35 کروڑ بہاوتپور کے لیے 74.40 کروڑ روپے جاری نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی پیٹرولیم مصنوعات میں کمی پیٹرول 4.86 روپے سستا نئی قیمت 90.97 روپے فی لیٹر مقرر شہریوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کو خوش آئند قرار دے دیا بہت اچھا دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتے ہیں مزید کمی ہوگی کوئی راشن کم ہو کوئی سونا کم ہو جی مہنگائی کم ہوگی تو غریب آدمی چلے گا ریلوے ملتان ڈویژن کی کامیابیوں کا سلسلہ جاری کینٹ ریلوے اسٹیشن کی ماہانہ آمدن 6 کروڑ روپے سے بڑھ کر 7 کروڑ روپے تک پہنچ گئی آمدن میں اضافہ ٹرینوں کی بحالی کے باعث ممکن ہوا ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی گاڑیوں کی نقل و حرکت پر رہے گی 24 گھنٹے نظر تیل چوری اور گاڑیوں کا غلط استعمال ہوگا ختم ایم ڈبلیو ایم سی کی تمام گاڑیوں میں جدید ترین ٹریکر سسٹم نصب کرنے کا فیصلہ ریسکیو 1122 میاں والی کی عمارت میں ویرانیوں کے ڈیرے 2 سال بعد بھی کروڑوں روپے کی لاگت سے بننے والی عمارت میں عملہ تعینات نہیں کیا جا سکا خانیوال میں پیٹرول پمپ کی جانب سے حکومتی احکامات کی خلاف ورزی پابندی کے باوجود ہیلمٹ نہ پہننے والے افراد کو پیٹرول کی فروخت جاری منا پرچی کے چیک اپ کیوں نہیں کیا سی ایچ کیو کو چدو میں سول میں ملبوس اہلکار کی ڈاکٹر سے ہاتھ آپائی اہلکار اپنی والدہ کا چیک اپ بنا پرچی کے کروانا چاہتا تھا لیا ڈی ایس یو خدمت کاؤنٹر شہریوں کے لیے چترول سینٹر نوجوانوں کو آپس میں لڑنا مہنگا پڑ گیا معاملہ حل کرنے کی بجائے پولیس اہلکار سردار خان اور جمشید اقبال نے شہریوں پر تھپڑوں کی بارش کر دی منشیات فروشوں کے خلاف مظفر گڑھ تھانہ روہیلا والی پولیس کی بڑی کارروائی 3 بدنام زمانہ منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے 3 کلو 300 گرام سے زائد ہیروئن برامد کر دی جنوبی پنجاب سمیت صوبہ بھر کے سیشن ججز کے تبادلے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے عہدہ سنبھالتے ہی 38 ججز کے تبادلے کیے 5 جنوری تک رپورٹ کرنے کی ہدایت مراسم جاری
ایف آئی اے ملتان کی سال 2019 کی پہلی کاروائی میپکو لودھرا کا میٹر ریڈر رشوت لیتے ہوئے گرفتار سرکل دفتر میں مقدمہ درج رشوت کے 8000 روپے بھی برامد بہاولپور شہر میں جیب کتروں کا گینگ سرگرم جیب کترے مختلف دکانوں اور بازاروں میں شہریوں کی جیبیں صاف کرنے لگے جیب کتروں کی سی سی ٹی وی فوٹیج روہی کو محفوظ عارضی اور مستقل پتے کے علاوہ تیسری جگہ ووٹ رکھنے کا معاملہ ووٹ منتقل نہ کرانے والے ووٹرز کا نئے سرے سے اندراج کیا جائے گا رحیم یار خان سے تعلق رکھنے والے جسٹس سردار محمد شمیم خان نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور نے حلف لیا وزیر اعلیٰ پنجاب کی بھی شرکت ڈیرہ غازی خان کی عوام کو سفری سہولیات کا تحفہ اسپیڈ و بس سروس کا نئے سال کے ساتھ ہی آغاز کمشنر طاہر خورشید اور ڈپٹی کمشنر اقبال مظہر مہار نے افتتاح کیا ادھر دونسا میں وزیر اعلیٰ عثمان غزوار کے والد نے اسپیڈ و بسز کا افتتاح کیا اسکولوں کی موسم سرما کی تعطیلات میں توسیع سال کے پہلے دن پرائیویٹ اسکول لگنے پر بچے مایوس پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے بھی بلاخر چھٹیوں کا اعلان کر دیا چھٹیوں کے اعلان پر بچوں کی خوشی کی انتہا نہ رہی بیٹ بال پکڑا اور کھیل کے میدانوں کا رخ کر لیا ڈپٹی کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک کا ادویات کے انسپیکشن کے لیے شہباز شریف اسپتال کا دورہ فارمیسی اور ایمرجنسی وارڈ میں ادویات کا ریکارڈ فراہمی اور صفائی کا نظام چیک کیا روچھان کچا میں آرڈی سٹیل پل کی تنصیب کا کام مکمل آر پی او ڈیرہ غازی خان عمر شیخ کا سٹیل پل کا دورہ کہتے ہیں عوامی سہولت کے لیے مقامی منصوبوں کی تکمیل ہوگی رحیم یار خان گورنمنٹ کالونی سیکنڈری اسکول میں القمر آڈیٹوریم کا افتتاح پرنسپل قمر الدین خان رند نے افتتاح کیا پرنسپل گورنمنٹ پائلٹ سیکنڈری اسکول میاں ساجد اکرام سمیت دیگر اساتذہ نے شرکت کی ملتان میں فیوچر فاؤنڈیشن اسکول اور اکیڈمی کی تقریب نئے سال کی آمد پر طلبا نے رنگا رنگ لباس دیپتن کیے شاندار پرفارمنس پر شرکا نے دل کھول کر داد دی اور چولستان کے صحرا میں سجے گا میلہ دھول اڑاتی گاڑیوں کے مابین ہوگا مقابلہ 14ویں چولستان جیپ ریلی کی منظوری دے دی گئی جیپ ریلی 14 سے 17 فروری تک قلعہ دراوڑ میں ہوگی انتظامات کے لیے 3 جنوری کو اجلاس طلب